हमारा एहतसाब मुशर्रफ की आम नीयत ने भी किया और इस बेदर्दी से किया कि हमारे घरों तक कब्जा जमा दिया गया। अगर बार बार लगने वाले उन इल्जामात में जरा बराबर भी सच्चाई होती तो मुशर्रफ को मुझे सजा दिलवाने के लिए हाई जैकिंग के एक झूठे केस का सहारा न लेना पड़ता। अस्सलाम वालेकुम। पसे पर्दा हकाइक सनसनीखेज इंकशाफात प्रोग्राम बेनकाब में हूँ आपके साथ सैफान खान। इंतहाई अहम इंटरव्यू मौजूदा हालात में, पनामा केस हो, मुल्क के खित्ते की सूरत हाल हो, सियासी सूरत हाल हो। मेरे साथ जनाब जनरल डायरेक्टर परवेज मुशर्रफ साहब प्रोग्राम में आज मौजूद हैं। साबिक सदर पाकिस्तान है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, लेकिन आगे चल के सियासी माहौल में क्या होने लगा है, जनरल साहब से भी बड़े लोग उम्मीदें लगा के बैठे हैं कि कोई ग्रैंड पॉलिटिकल अलायंस ये फॉर्म करने लगे। ये इनसे जानते हैं। जनरल साहब, पहले सियासी मुश्तरका मुत्तहिदा अलायंस आप कोई फॉर्म कर रहे हैं, उस पर क्या पेशरफ्त है? जनरल साहब पहले ये बताएं, क्या ईद के बाद कोई अनाउंसमेंट है आपकी तरफ से? क्या होने वाला है? कोई पेशरफ्त है, कोई खबर है? देखें, सबसे पहले तो एक सोच होती है, एक विजन होता है। वो विजन हमारा एक तीसरा पॉलिटिकल फोर्स क्रिएट करना, ताकि ये हमारा मुल्क को, पाकिस्तान को PMLN और पीपल्स पार्टी की जो बारी बारी ये एक दूसरे के को हुकूमत दे देते हैं और हुकूमत लुट गई है, खराब हो गई है, उनसे छुटकारा मिले, ये विजन है ना। इस विजन की तरफ हम सोचते हैं कि मुस्लिम लीग के जितने दड़े हैं, जिसमें ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग मेरी पार्टी है और बहुत से मुस्लिम लीग के लोग हैं, जिसमें क्यू भी है, फंक्शनल भी है, इन लोगों को साथ लिया जाए और एक अम्ब्रेला के नीचे फिर कोलिशन फॉर्म की जाए। जो बाकी पार्टीज हैं इम्पोर्टेंट, जो लाइक माइंडेड मैं ये कहूँगा उन्हें, ताहिरुल कादरी साहब की PAT है, फिर और ये MWM है, सुन्नी तहरीक के सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल है, और अवामी लीग है, अवाम लीग है, और बहुत सी छोटी पार्टीज हैं जिनके 1, 2, 3 MNA MPA सीट्स हैं उनकी, वो सब ये मुत्तफिक है इस राय के ऊपर। अब ये हम कॉमन प्लेटफॉर्म कब बनाएंगे? सही मौके पे, सही मौका देख रहे हैं। ये पैनामा लीग्स का भी चल रहा है ना हिसाब किताब, JIT चल रही है, जरा ये एक तरफ चली जाए, 2 हफ्ते रह गए हैं JIT कोई देने रिकमेंडेशन देने में, इसको देखकर फिर हम फैसला करेंगे। तो जनाब सरबरा आपको यानी मुत्तफिका तौर पर ये सिलेक्ट कर रहे हैं, ये सारे धड़े हैं मुस्लिम लीग के और दीगर जो जमातें जिनके आपने नाम लिए, एज अ हेड, एज अ चेयरमैन आप होंगे इस पॉलिटिकल अलायंस के? मुशर्रफ साहब देखें, जो भी इस अलायंस में आएगा उसको ये तो नहीं समझना चाहिए कि मैं नंबर 2 या नंबर 3 हो जाऊंगा। मतलब ये तो इसको कहा नहीं जा सकता, मैं अपने बारे में कोई कहता नहीं हूँ, लेकिन मेरे ख्याल में जनरली एग्रीमेंट है इसके ऊपर, इस पे एग्रीमेंट है। लेकिन जैसा क्या ये, मैं फिर एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, लोग जो आपको देखते हैं जानते हैं कि मुस्लिम लीग काफ बिलखुसूस या फिर वो आपके जो पुराने साथी जो APML में साथ रहे, सिर्फ वो छोड़ के जैसे आपको चले गए, जैसे बैरिस्टर सैफ हुए, फवाद चौधरी हुए, दानियाल अजीज, मारी मेमन, इन लोगों के नाम चौधरी, तो सर इन लोगों से दोबारा तवक्को, इन्हीं सियासतदानों से दोबारा तवक्को करना कि ये चौधरी बरादरान आपसे मिलकर आपको, हमें या कौम को, या कोई आप एक नया विजन दे सकेंगे इस मुल्क को, ये तो रखना सही होगा? आप दोबारा एतबार या ट्रस्ट कर रहे हैं इन तमाम पॉलिटिशियंस के ऊपर जनरल मुशर्रफ साहब? देखिए, चौधरीज हैं, चौधरीज की अपनी अहमियत जरूर है, और अगर वो नहीं आना चाहते हैं, हमसे नहीं मिलना चाह रहे तो नहीं मिलेंगे। मैं वो उनको जबरदस्ती को तो कोई नहीं है, लेकिन चौधरी शुजात मेरे से मिले हैं, कई दफ़ा मिले हैं, और मेरे ख्याल में उनके इरादे पक्के हैं, और वो बिल्कुल उनकी विजन वही है जो मेरी विजन है। बाकी आपने लोग नाम लिए हैं, बैरिस्टर सैफ का ले लिया, फवाद चौधरी, ये सब मेरे साथ ही हैं, ये मैं आपको यकीन दिला रहा हूँ, ये सब मेरे साथ हैं। लेकिन मारी भी मेमन का नाम ले लिया, वो आपको पता ही है, उसे मैं कमी बात करूं उतना ही अच्छा। और दानियाल अजीज का भी नाम लिया मैंने, पता नहीं आप कमेंट कराना। दानियाल अजीज का भी मैं, ये ऐसे लोग हैं जिनके ऊपर क्या मैं कमेंट करना भी मैं अपनी बेइज्जती समझता हूं। सही है। तो सर अभी मतलब मैं अगर आपने फवाद चौधरी का, बैरिस्टर सैफ का नाम लिया, आज भी आपसे यकीनी तौर पर राब्ते में, तो अभी आपके साथ राब्ते में डॉक्टर ताहिरुल कादरी भी हैं, उनसे भी कोई फोन पे बात हुई है इस अलायंस के हवाले से, ये सियासी तौर पर? जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, वो हैं, उनके लोग जो हैं वो बिल्कुल हमारे साथ बातचीत उनकी रेगुलर होती रहती है। ठीक है। तो सर इस पॉलिटिकल अलायंस में और जनरल मुशर्रफ साहब की वतन वापसी में कोई कोरिलेशन है इस पर जनरल मुशर्रफ साहब? बिल्कुल है, बिल्कुल है। मतलब मेरे वापसी के पॉइंट ऑफ व्यू से या तो ये केसेस खत्म हो या कम हो कुछ, इनकी शिद्दत जिस तरीके से ये मुझे बुलाते हैं और मेरे ऊपर ये
اریسٹ وارنٹس وغیرہ دینے کی کوشش کرتے ہیں وغیرہ، یا پھر یہ ہے کہ میں اتنی پولیٹیکل سپورٹ میری ہو جو نظر آئے، قوم کو نظر آئے اور یہ جوڈیشری کو بھی نظر آئے، تو پھر اس پہ فیصلے منحصر ہے کافی حد تک. یس تو سر یہ پولیٹیکل سپورٹ جنرل مشرف صاحب، کراچی کے بارے میں آپ نے کچھ سوچا ہے اس میں؟ کیونکہ ان جماعتوں کے اندر ایم کیو ایم اور پی ایس پی کا نام اگر سنا نہیں، کیونکہ آپ نے سنی اتحاد کونسل جو آپ سے ملاقات کر چکے ہیں، ادھر کوئی رابطہ ہوا ہے کراچی کے حد تک آپ کا ایم کیو ایم یا پی ایس پی سے، یا جو کراچی میں دھڑے اس وقت مختلف سیاست کر رہے ہیں جنرل مشرف صاحب، ان سے کانٹیکٹ ہوا کوئی آپ کا؟ یہ ابھی ہم نے ایک حیدرآباد میں ہمارے اے پی ایم ایل نے، آل پاکستان مسلم لیگ کی طرف سے ایک افطار ہوئی تھی جس میں یہ دونوں تھے، ایم کیو ایم بھی تھا اور یہ پاک سرزمین پارٹی کے بھی ریپرزینٹیو تھے. لیکن میرا اس کے اوپر ویو بالکل کلیئر ہے، میں کسی کی طرفداری نہیں کرنا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ یہ جو مہاجر کمیونٹی ہے جو پہلے ایم کیو ایم تھی، یہ ایک امبریلا کے نیچے آئے، ایم کیو ایم نہیں، ایک اور امبریلا کے نیچے آئے، اور اس امبریلا کے نیچے باقی ایتھنک گروپس جو ہیں، یعنی پٹھان، پنجابی، بلوچ، سندھی، بنگالی، بہاری، سب آئیں تاکہ ان کی ایتھنیسٹی توڑی جائے. ہمیں پاکستانیت سپریڈ کرنی ہے، ہم پاکستانی ہیں، ہم بلوچ، سندھی، پٹھان، پنجابی نہیں ہیں، میں نہیں ہوں کم از کم. تو میں اس لیے سوچتا ہوں کہ ایتھنیسٹی توڑ کے ہم ایک نئی پارٹی اور نئی ایک امبریلا کے نیچے ہم آئیں، اور یہ میری کوشش ہے ان کے لیے، تاکہ یہ یونائٹڈ ضرور رہیں. اگر میں ایک دھڑے کے پیچھے جاتا ہوں تو دوسرا ناراض ہوگا، تو یہ میں نہیں کرنا چاہتا ہوں. میں ان دونوں سب کے لیے برابر کرنا چاہ رہا ہوں، اور ان میں باقی ایتھنک گروپس کو جیسے میں ان کو شامل کرنا چاہ رہا ہوں تاکہ یہ ایتھنیسٹی ان کی ٹوٹے. یعنی ایم کیو ایم اینڈ پی ایس پی از آلسو آن دا ایجنڈا، کہ آن کارڈز کے ان کو بھی آپ شامل کرنا چاہتے ہیں اس گرینڈ پولیٹیکل الائنس کے اندر، لیکن رابطے لیکن آپ کے رابطے میٹنگز یا رابطے سلسلے میں پیش رفت کوئی ہوئی ہے جس کے بعد ہم کہہ سکیں کانکریٹ آپ کی اس پیش رفت میں یا اس میں کچھ اس ویژن میں اضافہ ہوا ہے ایم کیو ایم اور پی ایس پی کے حوالے سے اسپیسیفکلی؟ دیکھیں، جب تک کہ ویژن کلیئر نہیں ہوتا ہے ایکشن کنفیوزڈ رہیں گے. ویژن کلیئر، ہم نے جب ایک دفعہ کہہ دیا کہ ارادہ ہمارا یہ ہے، یا پاکستان کے حق میں بات یہ ہے، ہمارا ہدف جو ہے وہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی دونوں سے چھٹکارا دلوایا جائے پاکستان کو. نہ جب ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ دونوں سے چھٹکارا دلوانا ہے، تو اگر ہم صرف مسلم لیگ کی بات کریں گے تو مسلم لیگ تو زیادہ پنجاب میں ہے جی، سندھ انٹیریئر میں، رورل سندھ میں اور اربن سندھ میں نہیں ہے. تو اگر ہم پیپلز پارٹی سے بھی چھٹکارا ملنا ہے ہمیں، تو ہمیں تو ایک سندھ کی اسٹریٹجی الگ چاہیے، صرف پنجاب والی مسلم لیگ والی اسٹریٹجی نہیں چلے گی. تو یہ سوچ کلیئر ہونی چاہیے. تو ہماری ایک پنجاب کی اسٹریٹجی بالکل مسلم لیگ ایک امبریلا کے نیچے آئے، اور پھر ایک سندھ کی اسٹریٹجی الگ ہے جہاں پیر پگاڑا صاحب ایک امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں. اور یہ ایم کیو ایم کے جو دھڑے جو ان کی آپ بات کر رہے ہیں، یہ سب ایک اہم رول پلے کرتے ہیں. ان کو یونائٹ ہونا چاہیے، اور ان کے ساتھ وہ پنجابی، پٹھان، بلوچ، سندھی، بنگالی بھی آنے چاہیے، تاکہ کراچی ایک میٹروپولیٹن سٹی، ایک نیشنل پارٹی بنے وہاں. دیٹ از مائی، یہ ویژن ہے اور اس طرف ہم چل رہے ہیں. سر یہ آپ کا ویژن ہے، آپ نے قوم سے شیئر کر دیا، لیکن جلد صاحب اس ویژن کے برعکس ایک ریالٹی جو ہم یہاں دیکھ رہے ہیں، جو آپ یقینی طور پر ایک ویژن لے کے چل رہے ہیں، آپ کا ایک پلان ہوگا، لیکن سر یہاں پر جو الیکٹیبلز پنجاب کی بات کریں تو دوز الیکٹیبلز آر گوئنگ ان پاکستان تحریک انصاف. وہ جو تھرڈ فورس کی آپ بات کریں پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی، سر الیکٹیبل زیادہ تر پیپلز پارٹی سے ٹوٹ کے، یا پی ایم ایل این کے بھی یا پھر پی ایم ایل کیو کے بھی، وہ پی ٹی آئی کی طرف رخ کرتے ہیں. اور سندھ کے اندر پی ایم ایل ایف کے لوگ بہت سے بڑے بڑے نام پیپلز پارٹی کی طرف جا رہے ہیں. تو وہ تیسری قوت ان کو پی ٹی آئی میں نظر آ رہی ہے پنجاب میں، اور غالباً پیپلز پارٹی نظر آ رہی ہے پی ایم ایل ایف والوں کو، یا دیگر جو سندھ کی پولیٹکس میں پلیئرز ہیں ان کو پیپلز پارٹی نظر آ رہی ہے. یہ کیا وجہ ہے اس پر جنرل صاحب؟ آپ کی تھرڈ فورس ان کو نظر نہیں آ رہی، ان کو پی ٹی آئی نظر آ رہی ہے ایز الیکٹیبلز کی سوچ اگر دیکھی جائے تو؟ صحیح آپ سفان، بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہو، اور یہ حقیقت یہی ہے جو آپ کہہ رہے ہیں. لیکن اس میں آپ کو یہ ریئلائز کریں آپ کہ وہ تیسرا پولیٹیکل فورس جس کی میں بات کر رہا ہوں وہ سامنے نہیں آئی ہے. جب تک یہ پلیٹ فارم سامنے لوگوں کو نہیں نظر آئے گا تو لوگ کہیں نہ کہیں تو جائیں گے. اب ان کو سندھ میں جب دیکھتے ہیں، وہ سندھ میں پیپلز پارٹی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے، دیر از نتھنگ. پیپلز پارٹی ایم کیو ایم ہے جو 3 دھڑوں میں ڈیوائیڈ ہو گئی، یہ تھی
अर्बन सिंध की एक पॉलिटिकल फोर्स MQM थी और रूरल सिंध की एक पीपल्स पार्टी है। अब वो MQM 3 धड़ों में कोई पीपल्स पार्टी नजर आती है तो जो भी लोग हैं वो पीपल्स पार्टी की तरफ घुस जाते हैं, या फिर PTI अभी, लेकिन PTI की कोई स्टैंडिंग नहीं है सिंध में या कराची में। अब पंजाब को अगर लेते हैं तो वहां PTI एक तीसरी पॉलिटिकल फोर्स नजर जरूर आती है, लेकिन मेरी उसमें बिलीफ ये है, ये लोन रेंजर, ये सोलो फ्लाइट पे PTI है, ये तीसरी पॉलिटिकल फोर्स नहीं बन सकती। ये मैंने कई दफा कहा है, मैंने इन्हें भी कहा है, इनकी लीडरशिप को समझ होनी चाहिए, नहीं बन सकती है। तो हम जब वो तीसरी पॉलिटिकल फोर्स दिखाएंगे उसको नजर आना चाहिए। मैं जितने भी लोग मेरे से मिलने आए हैं मैंने उन्हें बताया कि ये विजन पहले जो एब्जॉर्ब करके समझ लें और दिमाग में बिठा लें, उसके बाद अब हमने ये दिखाना है, ये प्लेटफॉर्म हमने एक होकर दिखाना है, पाकिस्तानी पब्लिक को दिखाना है। जब ये नजर आ जाएगा तो लोग इसकी तरफ खिंच के आएंगे, ये बात है। और मेरा उधर आना, पाकिस्तान आना अहम है, बहुत ही अशद इसकी जरूरत है। मैं अगर नहीं आया तो मेरे ख्याल में ये पॉलिटिकल फोर्स, जो तीसरी पॉलिटिकल फोर्स है, इसमें पूरी ताकत नहीं आ सकेगी, ये भी मुझे पता है। सही। अच्छा सर, एक, क्योंकि मैं इसके बाद आगे दीगर मामलात पे, पनामा वगैरह पे जाएंगे, लेकिन आपने जो एक दो नाम आपने लिए जो ऐसे हैं जो वापस आपके साथ राब्ते में हैं, मतलब आपने कहा फवाद चौधरी हैं, बैरिस्टर सर, क्या जो लोग आपको छोड़ के चले गए उनको वापस भी आप ले सकते हैं इस पॉलिटिकल फोर्स में? जिस राब्ते में फवाद चौधरी साहब आ सकते हैं वापस क्या आपकी पार्टी में, या बैरिस्टर सैफ MQM से वापस आपकी इस ग्रैंड अलायंस में आ सकते हैं? PTI छोड़ के या MQM छोड़ के ये दोनों रहनुमा आ सकते हैं? आपके लिए वेलकम है, उनके दरवाजे खुले। देखें, अब एक मेरे साथ तो एक बहुत अच्छा जो हुआ है वो ये हुआ है कि मैं लोगों को अब बेहतर पहचान लिया मैंने। ये जो मेरे साथ हुआ है, मैं अब था 10 साल में, और जो लोग ये मेरे चमचा जो नाम आप ले रहे हैं, खास तौर पे जो 2 नाम मैंने बाद में लिए थे, वो जो जिस तरीके की चमचागिरी वो करते थे, जिस तरीके से वो बिचते थे, वो मुझे याद है। उसके बाद अब ये, और वही लोगों जिनको ये गालियां देते थे, अब ये उनमें जाकर बैठे हैं, मुझे गालियां दे रहे हैं। और मुझे पूरा यकीन है कि अगर ये तीसरी पॉलिटिकल फोर्स बन गई, ये तैयार हो जाएंगे आने के लिए और वापस उनको गालियां देने के लिए। ये नवाज शरीफ साहब को भी पता होना चाहिए ये बात, लेकिन ऐसे लोगों को मैं हरगिज नहीं लेना चाहूंगा, हरगिज ऐसे लोगों को नहीं लेना चाहूंगा। लेकिन कुछ लोग हैं जो पर्सनल नहीं है, ये एक निज़ाम है लोटा गर्दी का यहाँ इसलिए भी है कि ये दूसरे लोग एक विंडिक्टिवनेस दिखाते हैं, उन लोगों के ऊपर केसेस करते हैं, उनके जमीनों पे पटवारी के थ्रू कब्जा वब्जा करने लगते हैं, उनकी फैक्ट्रियों को लेने लगते हैं। तो ये जरा अपने आप को बचाने के लिए भी लोग उस तरफ चले जाते हैं, दिल से वो नहीं होते हैं उनके साथ। इनके आधे लोग जो हैं, जो PMLN में या पीपल्स पार्टी में, वो दिल और दिमाग से नहीं है उनके साथ, वो जबरदस्ती एक मजबूरी की बिना पे उनके साथ हैं। ये सब निकलने वाले हैं, तो देखना पड़ेगा कौन है ये वो हैं जो गद्दार, जो आउटराइट, जिन्हें मैं गद्दार समझता हूँ। अच्छा, उनको तो बिल्कुल ही आउट रखो ना, बाकियों के लिए फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। ठीक है सर, आई हैव टू टेक अ ब्रेक ओवर हियर। जनरल मुशर्रफ साहब मेरे साथ मौजूद हैं। बड़ी अहम बातें हो रही हैं क्योंकि उन्होंने जो पॉलिटिकल गद्दार लोटा और जो डिफरेंशिएट भी कर दिया जनरल साहब ने। सियासी मुस्तकबिल क्या है ये मुशर्रफ साहब ने बताया, विजन को लेकर अपनी अलायंस को, मुल्क के मौजूदा सियासी हालात, पनामा केस और दीगर, इस पर क्या होने वाला है, इस वक्त, और आलमी सतह पर कोई जंग का खतरा क्या हो रहा है आखिरकार खित्ते में, हम जानेंगे जनरल मुशर्रफ साहब से। इस ब्रेक के बाद बेनकाब करेंगे, मेरे साथ रहिएगा। हमारा एहतसाब मुशर्रफ की आमरीत ने भी किया और इस बेदर्दी से किया कि हमारे घरों तक कब्जा जमा दिया गया। अगर बार बार लगने वाले उन इल्जामात में जरा बराबर भी सच्चाई होती तो मुशर्रफ को मुझे सजा दिलवाने के लिए हाई जैकिंग के एक झूठे केस का सहारा न लेना पड़ता। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं बेनकाब। जो बेनकाब में आज बहुत कुछ बेनकाब हो रहा है, सियासी माहौल पे, मुस्तकबिल पे, पनामा केस पर। आज 10 जुलाई के हवाले से जो रिपोर्ट JIT की आनी है इस पर बात करते हैं। जनरल मुशर्रफ साहब, जनरल डायरेक्टर मुशर्रफ साहब प्रोग्राम में साथ मौजूद हैं हमारे। जनरल साहब, पनामा केस तो चले हम बात करते ही रहते हैं सर, मैं दूसरा पहले पनामा से पहले एक बड़ा इंपॉर्टेंट केस, इमरान खान साहब का भी केस लगा हुआ है। इलेक्शन कमीशन में वो पेश नहीं होते, उनकी पार्टी पर फॉरेन फंडिंग के इल्जामात उन्हीं के एक एक्स मेंबर लगा रहे हैं और वो फॉरेन फंडिंग के इल्जामात में उनका जवाब ही नहीं पेश होता। एक पिटीशन भी उनके खिलाफ डिस्क्वालिफिकेशन की चल रही है।
تو جنرل صاحب کیا عمران خان کا بھی ڈسکوالیفیکیشن ہے خطرہ ہے آپ کو لگتا ہے؟ خطرہ تو ہے، یہ چل رہا ہے ان کے اوپر کیس، بالکل جواب نہیں دے رہے ہیں. ابھی ڈیپینڈس کہ یہ کورٹ یا الیکشن کمیشن کیا فیصلہ اس کے اوپر دیتی ہے. خطرہ تو ہے، لیکن یہ بہت ہی سنگین سچویشن ہے. پاکستان کی سیاسی سچویشن اس وقت سنگین ہے. یعنی پی ایم ایل این کی لیڈرشپ یا نواز شریف شہباز شریف کے ساتھ کیا ہو رہا ہے یہ تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں. تو ان بغیر پی ایم ایل این میں کہا گا اگلا کون آئے گا، اس کو کون ایکسیپٹ کرے گا کون نہیں کرے گا، ایک خلفشار ہوگا. اور پھر پیپلز پارٹی کو لیں، یہ تو باہر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ کوئی اتنے پاپولر نہیں ہے. آصف زرداری صاحب ادھر پتہ نہیں بلاول انچارج ہے یا یہ آصف زرداری انچارج ہیں. ایم کیو ایم ٹوٹ گئی بھی ہے. تو ایک ویکیوم، ایک میسو ویکیوم. اب اس میں اگر یہ عمران خان بھی چلے جاتے ہیں تو ایک ٹوٹل ویکیوم. تو اس میں ان ساری باتوں کا میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ اور آرمی، یہ دو ہمارے ادارے جو ہیں ان کو پورا احساس ہونا چاہیے، اور مجھے امید ہے کہ ہوگا ان کو اس احساس. اور یہ جو بھی فیصلہ ابھی ان کے ہاتھ میں ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کے ہاتھ میں یہ فیصلے ہیں. یہ پاکستان، سب سے پہلے پاکستان کے حق میں یہ فیصلے دیں. اور یہ آئیڈیل موقع ہے کہ ایک انٹرم گورنمنٹ لگا کر ایک سلیکٹڈ لوگوں کی گورنمنٹ لگائیں اور پاکستان واپس پٹری پہ چڑھے اور اپنے آپ کو محفوظ رکھے. بہت ارد گرد میں خلفشار ہے اور زیادہ ہونے کو جا رہا ہے. اس میں سے اس کے لیے، اس سے بچنے کے لیے ہمیں اپنے آپ کو محفوظ رکھنا ہے ارد گرد کی ہیپننگ سے، افغانستان میں، اور پھر دیکھیں ایران اور گلف میں کیا ہو رہا ہے. اس سے ہم نے بچا کر رکھنا ہے. اور ایک اسٹرانگ گورنمنٹ، ایفیشینٹ گورنمنٹ، آنیسٹ، کرپشن فری، نیپوٹزم فری گورنمنٹ یہ سارا کچھ کر سکتی ہے، کیونکہ پاکستان میں تمام ریسورسز ہیں اور پوٹینشیل ہے پاکستان کی. یہ مجھے پورا یقین ہے. نہیں جناب صاحب، جو آپ نے اس خلفشار سے نکالنے کا حل بتایا سر، وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی انٹرم گورنمنٹ ہو جائے. تو سر یہ انٹرم گورنمنٹ تو جو آئین میں تو 3 مہینے کے لیے ہوتی ہے، یہ 3 مہینے میں تو جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ آتا ہے بیفور دا الیکشنز، نیکسٹ جنرل الیکشنز، تو یہ 3 مہینے کے اندر یہ پورا سیٹ اپ جو کرپشن فری، نیپوٹزم فری اور انٹرنیشنل گلوبل چیلنجز، لوکل چیلنجز کو فیس کر سکتی ہے، یا یہ ایکسٹینشن ہو؟ یعنی کتنے سال کا یہ جو سیٹ اپ ہو جو آپ کہہ رہے ہیں، جو ریکمینڈ کر رہے ہیں آپ پاکستان کے حل مسائل کا، کتنے سال کا سیٹ اپ ہو؟ نہیں دیکھیں یہ 2 کورسز اوپن ہیں. مجھے تو یہ بات بالکل کلیئر ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. لیگلی، کانسٹیٹیوشنلی تو یہ جو آپ کہہ رہے ہیں یہی ہے. لیکن ادھر اسٹیٹ ورسز کانسٹیٹیوشن ملک ہے. اب ملک کے آپ بتائیں، یہ پہلے بھی کتنی دفعہ یہاں یہ سچویشن ہوئی ہے جہاں کانسٹیٹیوشن کی امینڈمنٹ الاؤ ہوئی ہے، جہاں کانسٹیٹیوشن کو یہ سپریم کورٹ ہی نے الاؤ کیا ہے کہ یہ امینڈمنٹ ہو اس میں. تو سپریم کورٹ اس وقت کیوں نہیں یہ کر سکتی ہے کہ 3 مہینے نہیں، یہ 3 سال یا جو کچھ بھی ہے اس کے لیے یہ انٹرم گورنمنٹ. وائی کانٹ دے ڈو اٹ؟ دے ہیو ڈن اٹ پریویس. یا تو یہ نا کہ کوئی پریسیڈنس نہیں ہے. اس وقت پاکستان خطرات کا سامنا ہے تو آئیڈیل اوکیزن ہے اس کو اپلائی کرنے کا کہ پاکستان کے فیور میں یہ بات ہے کہ انٹرم گورنمنٹ. لیکن اگر یہ نہیں ہے تو پھر یہی جو میں کہہ رہا ہوں تیسرا پولیٹیکل فورس. اسی لیے یہ تو میں اس کو تو میں بونس سمجھتا ہوں. اگر یہ ہو جاتا ہے تو میں اس کو بونس سمجھتا ہوں. میں خوش ضرور ہوں گا، بہت خوش ہوں گا میں تو بونس، لیکن میں اسے سمجھتا ہوں. اب یہ نہیں ہوتا ہے تو ہم نے تیسرا پولیٹیکل فورس وہی ایک راستہ ہے. اور مجھے امید ہے کہ پاکستان کی عوام اب اس کے بعد آپ ہی کے ہاتھ میں ہے سب کچھ. صحیح پارٹی، صحیح لوگوں کو آپ ووٹ دیں تاکہ صحیح حکومت آئے اور وہ یہ کر سکے. اب یہ امید اسی میں ہے. اچھا ایک جنرل صاحب، ایک جو ہم بات ابھی کر رہے ہیں، ابھی آپ نے زرداری صاحب، نواز شریف صاحب، عمران خان صاحب کا، سر کیا یہ -3 ہونے جا رہا ہے؟ مطلب میں یہ ایک جو ماحول بن رہا ہے اس وقت جنرل مشرف صاحب، یہ -1 -2 بڑا ہم نے اس وقت سنا تھا الطاف حسین صاحب کے وقت میں، تو یہ -3 تو نہیں کہ عمران خان صاحب، زرداری صاحب، یہاں پر عزیر بلوچ کے کیسز، نواز شریف صاحب پاناما، عمران خان پھر آپ جو تھرڈ پولیٹیکل فورس کی بات کر رہے ہیں، تو یہ گنجائش پھر نظر، یعنی کیا اس کا پہلی سیڑھی یہ -3 ہے، پھر تھرڈ پولیٹیکل فورس ہے، یہ ایسا ہے کیا جنرل صاحب؟ یا کچھ ہونا چاہیے. لیکن مزے کی چیز یہ ہے، زرداری صاحب تو بڑے مزے سے بیٹھے میں، کوئی کرپشن کی باتیں ہونی ہے، ان کا نام کہیں گھوم نہیں رہا ہے. آج سامنے آئے وہ تو جو کچھ سب پوری پاکستان جانتی ہے، پوری دنیا جانتی ہے ان کا. مسٹر 10%، مسٹر 90% کون نہیں جانتا. تو یہ -3 والی بات لوگ باتیں تو کرتے ہیں.
تو میں یہ جو میں نے انٹرم گورنمنٹ والی بات کہی ہے بالکل یہ -3 میں بالکل صحیح یہ فٹ بیٹھتی ہے کہ اس میں -3 کریں اور انٹرم گورنمنٹ لگائیں. صحیح ہے -3. اچھا آپ نے جو اہم بات ایک اور کی, آپ نے اس سے پہلے بھی کئی بار کی کہ پی ٹی آئی از ناٹ دا تھرڈ فورس. یعنی اگر نوجوان یہ سمجھ رہے ہیں, یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں, تو جنرل مشرف صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی از ناٹ دا تھرڈ فورس, وہ تیسری قوت نہیں ہے. یہ بات ہے جنرل صاحب, اور اس کی وجہ کیا ہے کہ اس میں وہی لوگ بھر گئے ہیں جو دوسری جماعتوں میں تھے, یا عمران خان صاحب کا ویژن کلیئر نہیں ہے, کیا وجہ ہے اس وقت مشرف صاحب؟ ہاں دونوں چیزیں. ایک تو عمران خان خود اس میں صحیح بات ہے, ایک کیرزمیٹک فگر ہے, لوگ اٹریکٹ ہوتے ہیں, یوتھ ان کی طرف جاتے ہیں. یوتھ میری ساتھ بھی بہت ہیں. اگر میں پاکستان آ جاؤں تو یہ یوتھ ہی ڈیوائیڈ ہوگا عمران خان میں اور میرے میں درمیان. تو یہ باتیں تو ہیں. تو اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں سوچنا چاہیے, ویژن کلیئر رکھو پہلے. ایکشن آل آر ریلیٹڈ ٹو اے ویژن. جب ویژن ہی نہ ہو تو میری نظر میں ان کی ویژن کوئی خاص نہیں ہے. یہ ایک بہاؤ میں چل رہے ہیں. میں پی ٹی آئی کی اور عمران خان کی بات کر رہا ہوں. یہ ایک بہاؤ میں بہ رہے ہیں. ایونٹس لے جائیں, جیسے ایونٹ چلتے چلے جا رہے ہیں ویسے یہ اسی میں بہاؤ میں ان ایونٹس کے ساتھ فلو کری چلے جا رہے ہیں. لیڈرشپ یہ ہوتی ہے جو ایونٹس کی بہاؤ جو ہے اس بہاؤ کو تبدیل کرے, یہ ہوتی ہے لیڈرشپ. اس میں پھر ویژن آ جاتا ہے. ویژن اپنا کلیئر کرو اور پھر اس بہاؤ کو تبدیل کرو اس ویژن کی طرف. جب ویژن ہی نہیں ہوگا تو آپ بہاؤ کی طرف چلے جا رہے ہیں. تو یہ بہاؤ کی طرف چلے جا رہے ہیں. پاکستان کے حق میں انہوں نے فائنلی کچھ نہیں اچیو کرنا ہے. دیٹ از مائی پوائنٹ. اور یوتھ کے لیے میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ بالکل یوتھ از دا موسٹ امپورٹنٹ. یوتھ, خواتین, 50% ویمن. ناؤ یہ ان کو بالکل احساس ہونا چاہیے کہ ایک جب تک فورس نہیں بڑھے گی پولیٹیکل فورس, اور بہت بڑی پولیٹیکل فورس ایک بن سکتی ہے, ایک فورس. اور میں اس کی ڈیٹیل میں اب نہیں جانا چاہتا ہوں. اور ان یوتھ کو اور خواتین کو خاص طور پہ, اور مائنورٹیز, یہ سب ایک پلیٹ فارم پہ آ سکتے ہیں, تمام, اور بہت بڑی ایک یلغار والی پولیٹیکل فورس بن سکتی ہے. اب یہ سوچیں اور ویژن اپنی بنائیں. سر ایک چیز اور, ایک سوال اور اس کے بعد کہ میں بریک. سر 2 ہفتے بعد پوسٹ 10 جولائی جنرل مشرف صاحب, پوسٹ 10 جولائی جب جی آئی ٹی کی فائنل رپورٹ آتی ہے تو پرائم منسٹر آف پاکستان کدھر کھڑے ہوئے آپ کو نظر آتے ہیں؟ کیا ان کا سیاسی مستقبل نظر آتا ہے؟ بڑا نقصان, چھوٹا نقصان, یا کوئی نقصان نہیں؟ کیا لگ رہا ہے جنرل صاحب آپ کو اب تک جی آئی ٹی کی پروسیڈنگ سے مطابق؟ مطلب سیفان یہ تو پھر مجھے تکا لگانا پڑے گا. میں فرینکلی تکے میں نہیں لگاتا ہوں, مجھے پتہ نہیں ہے. امید ایک دل کی بات میں کر سکتا ہوں. دل کی بات تو یہی ہے کہ ان کو بالکل ان کا صفایا ہونا چاہیے. یہ دل کی بات تو یہ ہے. دماغ کی بات یہ ہے کہ دماغ کی جب میں دیکھ رہا ہوں جو کچھ بھی جی آئی ٹی میں ہو رہا ہے, جو میں دیکھ رہا ہوں ان کے منسٹرز اور ان کے چمچے, میں کہوں گا گونز, جو ٹی وی پہ آ کر اتنی بدتمیزی سے اوفینسو لینگویج جی آئی ٹی کے خلاف, ایون سپریم کورٹ کے خلاف استعمال کرتے ہیں, تو یہ ایک سوچی سمجھی منصوبے کے مطابق یہ کر رہے ہیں. تو میری نظر میں یہ گھبرائے ہوئے ہیں, یہ بالکل ڈرے ہوئے اور گھبرائے ہوئے ہیں, سہمے ہوئے ہیں. ان کو اب لانچ کر دیا, ان کو برا بھلا کہو, ان کو ڈراؤ. تو وہ جے آئی ٹی, اگر میں ان سے جے آئی ٹی والوں سے میں یہ کہوں گا, دیکھیں پاکستان کا سوال ہے, پاکستان کا سوال ہے, پاکستان کے مستقبل کا سوال ہے, آپ کے اپنے بچوں کا سوال ہے. تو یہ اس لیے بالکل فیئر, بالکل کسی سے ڈرے نہیں. ان کی کال دیر بلف کہتے ہیں انگریزی میں, یہ سب ڈراوا کرنے کی کوشش کریں, کچھ بھی نہیں ہے. کھوکھلے لوگ ہیں, یہ پگمیز ہیں, چھوٹے لوگ ہیں, یہ بونے ہیں. یہ ان کی بالکل ان کے بات سے نہ ڈریں کسی سے, اور اپنا کام کریں جو پاکستان کے حق میں ہے. اچھا جن صاحب ایک بریک کی طرف بڑھتے ہیں. جن صاحب نے خطے کے حالات پر اشارتاً بات کی ہے, کیونکہ میں جاننا چاہتا ہوں, سب جاننا چاہتے ہیں. بالخصوص کچھ رپورٹس آئی ہیں, اور یہ رپورٹس آئی ہیں امریکی اخباروں میں پاکستان امریکہ کے تعلقات کے بارے میں, اور یہ کچھ تشویشناک رپورٹس ہیں. کیا ہونے جا رہا ہے بالخصوص خطے میں, پاکستان عالمی سطح پر اسلامی ممالک کے درمیان, اور پھر ہم کدھر کھڑے ہیں؟ یہ بڑا اہم سوال. اس بریک کے بعد بے نقاب کریں گے, میرے ساتھ رہے گا.
राजनीतिक पार्टियों और नेताओं के लिए, अरविंद केजरीवाल के लिए, कांग्रेस के संजय निरुपम के लिए, जिन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक होने के बाद भारतीय सैनिक कार्रवाई पर सवाल उठाते हुए उनसे सीधे सीधे वीडियो मांग दिए थे। Indian Air Force has denied, saying there hasn't been any airspace violation by Pakistan. Its reaction categorically. पाकिस्तान के वायुसेना प्रमुख ने उड़ाया लड़ाकू विमान सियाचिन के बेहद नजदीक। वह हमारे अग्रिम सेना पोस्टों को अपने चौकियों और बंकरों की मदद से एंगेज करता रहता है। सेना के सूत्रों का कहना है कि इस बार गर्मियों में कश्मीर में अशांति बढ़ने की आशंका है। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं बेनकाब में अहम तरीन मामलात पर अहम तरीन सवालात उठ रहे हैं। कुछ अहम मामलात सियासी नौयत के बेनकाब हो रहे हैं, कुछ आलमी सतह पर आएंगे। जनरल डायरेक्टर परवेज मुशर्रफ साहब दुबई से मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। बड़ा अहम प्रोग्राम है। अब एक सवाल बड़ा अहम है क्योंकि ये रिपोर्ट्स रॉयटर्स इंटरनेशनल पब्लिकेशंस में, अमरीकी पब्लिकेशंस में आई हैं जी के, और इनका हवाला दिया गया है व्हाइट हाउस से, और ये कहा गया है कि पाकिस्तान के ताल्लुकात अमरीका से खराब होने लगे हैं, अमरीका की पॉलिसी चेंज होने लगी है, वो ड्रोन अटैक्स को बढ़ाएगा, पाकिस्तान की एड को कट डाउन करेगा, पाकिस्तान के स्टेटस को डाउनग्रेड करेगा, नॉन नेटो अलाय डाउनग्रेड करेगा। इससे जनरल साहब, क्या अमरीका हमसे नाराज हो गया है, क्या हो गया है, और क्या ट्रंप बिल्कुल पॉलिसीज चेंज करने वाला है जिस तरह से आलमी मीडिया रिपोर्ट कर रहा है? हमारे दफ्तर खारजा ने कोई कमेंट नहीं किया इसके ऊपर। जी हाँ, ये बिल्कुल नाराज है, इसमें कोई शक ही नहीं है। और मुझे तो पर्सनली पता है, मैं अमेरिका 1 महीना रहकर आया हूँ, वहाँ मुझे इनके बहुत लोग जो मिले हैं, सेनेटर, मैं उनकी कांग्रेसमैन वगैरह की बातें कर रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट लोगों की, तो सब व्हाट इज रॉन्ग विद पाकिस्तान, ये एक सवाल, व्हाट इज रॉन्ग विद यू, व्हाट इज रॉन्ग विद पाकिस्तान, ये बहुत नाराज हैं। हमें इसका बहुत सीरियसली लेना चाहिए। नए एक प्रेसिडेंट साहब वहाँ आए हैं, डोनाल्ड ट्रंप, जिनको खास इस खित्ते का, पाकिस्तान, हिंदुस्तान, अफगानिस्तान का इतना पता नहीं है, कश्मीर का, हमें उनको मोल्ड करने की कोशिश करना चाहिए। उधर जाकर उनको अपने व्यूज प्रपोज करके, प्रोपाउंड करके कुछ अपनी तरफ माइल करना चाहिए। कोई कर नहीं सक रहा है ना, यहाँ फॉरेन मिनिस्टर है, प्राइम मिनिस्टर साहब की काबिलियत आप मेरे से शायद बेहतर जानते होंगे क्या है। तो एम्बेसडर एक रह गया जो बेचारा वहाँ अकेला बैठा हुआ है, उसको, एम्बेसडर छोटा आदमी है, वो इतना नहीं कर सकेगा। तो क्या हम करें? और ये इस वक्त इतनी अहम चीजें हो रही हैं यहाँ, डेवलपमेंट आपने देखा ही होगा कि यहाँ अहम, एक तो सऊदी अरेबिया और ईरान का झगड़ा तो है ही, अब सऊदी अरेबिया, यूएई और कतर का भी झगड़ा है ना। ये इसमें अमेरिका किस तरफ है, इसराइल का रोल बड़ा बन रहा है। इसराइल तो हमेशा ईरान के खिलाफ रहा है, तो अब वो इधर क्या, उनका रोल क्या बनता है? तो ये, और हमारे ये सब, हमारी तो ये इनसे, सऊदी अरब भी हमसे नाराज है, यूएई भी हमसे नाराज है, अमेरिका भी नाराज है। ईरान से हमारी कोई खास ऐसी टर्म्स इतनी अच्छी कभी भी बहुत अच्छी नहीं रही है, अब भी कोई इसी ठंडी गर्म है। तो ये हम, ऊपर से हमारे सर पे हिंदुस्तान बैठा हुआ है, ऊपर से हमारे सर पे ये अफगानिस्तान भी उनके साथ शामिल है। तो हम जब तक के अंदरूनी तौर पे अपने आप को मजबूत नहीं करेंगे और अंदरूनी तौर पे हमें मुस्तहकम नहीं होंगे, हम इससे निपटने। और अगर हम मुस्तहकम हो जाएं, शैफान ये भी बात सुन ले मेरी, देखें मैंने 2000 और 2008 के दरमियान में प्रूव किया था कि पाकिस्तान का अगर रुतबा बना दें, जो बन सकता है, तो हमारी काबिलियत भी है, तो हमारा बड़ा रोल है। हमारा रोल दुनिया में पीस लाने का, हमारा रोल मुस्लिम उम्मा में पीस लाने का, इनके प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने का, और हमारा रोल खित्ते में, रीजन में अमन लाने का। इन तीनों में पाकिस्तान का अहम रोल है। लेकिन हम खुद ही अगर कमजोर हो जाएं तो हम क्या रोल प्ले कर सकते हैं? हम कहीं कुछ रोल नहीं प्ले कर सकते। अभी हमारी सूरत हाल यही है, हम कहीं कुछ रोल नहीं प्ले कर सकते। गए तो थे, यानी आर्मी चीफ और वजीर आजम गए थे सऊदी अरब के दौरे पर, अभी टर्की आर्मी चीफ गए हैं। तो ये जो कोशिशें, सऊदी अरब जाके बिलखुसूस जो दौरा था वजीर आजम का, आर्मी चीफ का, तो ये कोशिशें तो उन्होंने की थी कि कुछ सालिसी का किरदार जो गालिबन हम समझ रहे हैं यहाँ बैठ के अदा करने की कोशिश की थी, तो ये नाकाम कोशिशें हुई, या फिर ये कोशिशें, ये फायदा नहीं, इन कोशिशों का सूदमंद नहीं साबित होंगी? यू आर नॉट सेटिस्फाइड लग रहा है आप कि ये क्या ये नाकाफी था? वज़ीर आज़म वहां गए, जाके मुलाकात वगैरह करी उन्होंने, और जो कोशिश में यहाँ से कर सकते थे वो तो की उन्होंने, मेरे ख्याल से। साहब देखें,
ادھر میرے خیال میں میری جو خبر ہے یہاں سے وہ یہ ہے کہ بالکل بیکار قسم کا ایک وزٹ ہوا ہے جس میں کچھ نہیں ہوا. اہم چیز ادھر قطر اور یو اے ای اور سعودی عربیہ ایک طرف، قطر کے ساتھ جو ان کا تنازع چل رہا ہے، ہمارا اس میں کیا سٹینڈ ہے، کیا ہمارا سٹینڈ کلیئر ہے. مجھے یاد ہے پہلے دن جب یہ تنازع ہوا تھا اس کے اگلے دن یا 2 دن بعد کوئی سٹیٹمنٹ آئی تھی، مجھے اچھی طرح یاد نہیں ہے کس نے سٹیٹمنٹ دی تھی کہ جی ہم اپنا پولیسٹانس قطر کی طرف سے ہم تبدیل نہیں کریں گے، کچھ اس قسم کی بات، جو کہ مجھے اسی وقت سوچا میں نے بھائی یہ کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ کہ پاگل کتے نے آپ کو کھاٹا ہے کہ بھائی یہ کہو، بھائی کیا چپ بیٹھے رہو میاں کہ یہ کہنا آؤ بیل مجھے مار، وہ جو دوسرے تو وہ خوش ہوں گے اس بات پہ. آپ کی سچویشن ہی کلیئر نہیں ہے. آپ قطر اور قطر میں آپ کا وہ سیف الرحمان بیٹھا ہوا ہے، ان کے ساتھ وہ جو شہزادے صاحب آپ کو لیٹر شیٹر بھیج رہے ہیں، تو آپ کی انکلینیشن تو اس طرف ہے، قطر کی طرف ہے، کیونکہ پرسنل انکلینیشن آپ نے اس پرسنل جھکاؤ کو ملک کو بھی پاکستان کو بھی ادھر لے گئے ہیں آپ پرسنل وجہ سے. تو یہ کیا ہو رہا ہے بھائی؟ ہمارے ملک کے ساتھ بہت ظلم ہو رہا ہے. تو یہ بات ان کو یو اے ای کو بھی نہیں پسند اور سعودی عرب کو بھی. اس کا حل آپ نے نکالا نہیں. امریکہ کا افغانستان میں کچھ تحفظات ہیں، وہ آپ نہیں حل کر سک رہے ہیں. تو یہ ہم ہر طرف سے کچھ اپنی فورن ریلیشنز کو ہینڈل نہیں کر سک رہے ہیں، اس کی وجہ سے ہم تنہا ہو گئے ہیں. اس پوری صورتحال میں جناب، اس پوری صورتحال میں سابق آرمی چیف جنرل راحیل شریف صاحب کدھر کھڑے ہوئے ہیں سر؟ وہ تو پرسنل کیپیسٹی میں وہاں گئے. آپ سے میں نے ایک بار پوچھا سوال، آپ نے کہا آپ ہوتے تو آپ یہ آفر ایکسیپٹ نہیں کرتے. اب وہاں ولی عہد جو ہے محمد بن سلمان آ چکے ہیں، کافی چینجز وہاں پہ بھی رائل فیملی میں ہوئی ہیں، ادھر راحیل شریف صاحب موجود ہیں. اب وہ ان کو کیا کرنا چاہیے اس پر؟ جس جگہ پر وہ کھڑے ہوئے، حکومت نے پیچھے ہاتھ اٹھا لیا، وہ کہتے ہیں ہی از ان پرسنل کیپیسٹی، ہم نے نہیں بھیجا ان کو، ہم نہ بلا سکتے ہیں واپس. تو اب سابق آرمی چیف کو کیا مشورہ ہے آپ کا مشرف صاحب؟ دیکھیں، ہمیں پاکستان کو میں مشورہ یہ دینا چاہوں گا کہ پاکستان کو کلیئر کٹ پالیسی ہماری سعودی عرب اور یو اے ای کی طرف سے کلیئر ہونی چاہیے. ہمیں ایک تو اپنا رتبہ بنائیں تو ہم پوری مسلم اللہ، ہمیں تو چاہیے کہ ایران اور یہ اس سلسلے میں جو سیکٹیرین پرابلم عراق سیریا وغیرہ میں ہو رہا ہے اس میں بھی ہم اپنا رول پلے کریں اور ایک ہم آہنگی لائیں. لیکن اس کی غیر موجودگی میں ہمیں کلیئر کٹ کم از کم سعودی عرب اور یو اے ای کو پتہ ہونا چاہیے کہ دیکھیں ہمارے ساتھ وہ بہت سنسیئر رہے ہیں، ہمارے مشکل ٹائموں میں ہمیشہ ساتھ رہے ہیں. ہمیں ہمارا ان فرض بنتا ہے کہ ہم اپنی سنسیئرٹی انہیں لوٹائیں، ان کی سنسیئرٹی. تو ہمیں کلیئر کٹ یہ بتانا چاہیے انہیں کہ پاکستان کی تمام فوج آپ کی سیکیورٹی کے لیے گارنٹیڈ ہے. ہم بتا رہے ہیں آپ کو، کبھی بھی آپ کو خطرہ ہوگا پوری فوج آپ کے ساتھ ہے. آپ چھوڑیں یہ 20,000 10,000 کو چھوڑیں، آپ پوری فوج آپ کے ساتھ ہے، پوری ایئر فورس پوری نیوی آپ کی ڈیفینڈ کرے گی اور آپ کو کچھ نہیں ہونے دے گی. یہ پاکستان کی گارنٹی ہونی چاہیے ان کے ساتھ. صحیح ہے سر. جنرل صاحب مشورہ آپ نے دیا اچھا. یہ امید کرتے ہیں کیونکہ آپ نے جو کچھ ویژن بتایا، پولیٹیکل ویژن بھی بتایا اپنا سیاسی لحاظ سے اور عالمی سطح اور ملک کی خطے کی صورتحال. جنرل مشرف صاحب بڑی اہم گفتگو آپ نے کیا اس پروگرام میں. امید کرتے ہیں کیونکہ یہ تمام جو آپ نے فیکٹس بتائے ہیں، کچھ تھرڈ فورس کی باتیں ہوئی ہیں، کچھ سیاسی منظرنامے کے مستقبل کے خط و خال بیان کیے گئے. آپ اپنا فیڈ بیک لے سکتے ہیں فیس بک، ای میل اور ٹویٹر کے پیج پر. جنرل مشرف صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتے ہوئے، آپ سب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے پروگرام میں اجازت چاہوں گا. پھر انشاءاللہ حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں. دیکھتے رہیے گا. اب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا.